چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے بے سہارا و یتیم بچوں کو میچ دیکھنے کی خصوصی دعوت دی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق 140 بے سہارا و یتیم بچے قذافی سٹیڈیم لاہور میں پی سی بی کے مہمان خاص ہوں گے۔ ان بچوں کی میچ کے دوران مہمان نوازی بھی کی جائے گی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی ہدایت پر بے سہارا و یتیم بچوں کے لیے فرسٹ کلاس انکلوژر کے ٹکٹس فراہم کر دیے گئے ہیں۔ پی سی بی حکام نے ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر سے رابطہ کیا اور بچوں کے لیے ٹکٹس مہیا کر دی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ بے سہارا و یتیم بچوں کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے کی یہ حقیر سی کاوش ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان سیریز کا پہلا میچ بارش کی نظر ہو گیا تھا، جبکہ سیریز کے دوسرے میچ میں پاکستان نے یک طرفہ مقابلے کے بعد مہمان ٹیم کو شکست دے کر سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی تھی۔ تاہم نیوزی لینڈ نے تیسرے ٹی ٹوئنٹی میچ میں پاکستان کو 7 وکٹوں سے ہرا کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان چوتھا ٹی ٹوئنٹی میچ کل لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔